करने का हुक्म दिया। पाकिस्तान की हुकूमत को पाबंद किया कि वो आइंदा 5 सालों में तमाम माशी कवानीन और लॉस को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताई हुई उसूलों के मुताबिक बना दे। और आज का दिन इस लिहाज से भी एक तारीख़ी दिन है कि 27वें शब रमज़ान को अल्लाह ताला ने इस खित्ते के अवाम को अंग्रेज़ से आज़ादी दी और पाकिस्तान बना था। और आज एक बार फिर अल्हम्दुलिल्लाह इस तारीख़ी मौके पर अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की अवाम को एक और कामयाबी दी और वफाकी शरई अदालत ने पाकिस्तान में सूद पर पाबंदी लगा दी जो पहले से आईन का तकाजा था। मुअज़्ज़ज़ साहब हज़रात, इस लम्हे में मैं उन तमाम उलमाए किराम को, उन तमाम मुफ्ती हज़रात को, उन तमाम वकला को और उन तमाम पाकिस्तान के शहरियों को सलाम पेश करता हूँ जिन्होंने वफाकी शरई अदालत के इस पूरी केस में रहनुमाई भी की, दिलचस्पी भी ली और मुसलसल इस केस को परसू किया। हमारी कौम जानती है कि वफाकी शरई अदालत ने 1991 में भी पाकिस्तान में सूदी निज़ाम पर पाबंदी का फैसला दिया था, लेकिन उस वक़्त के वफाकी अदालत ने सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाने का फैसला किया था। वफाकी अदालत, वफाकी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट गई और वफाकी शरई अदालत के उस फैसले पर स्टे ऑर्डर लिया और फिर सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू के लिए, नज़रसानी के लिए दोबारा वफाकी शरई अदालत की तरफ केस भेजा था 2002 में। और आज चीफ जस्टिस नूर मोहम्मद मस्किनज़ई साहब, जस्टिस खादिम हुसैन शेख साहब और जस्टिस अनवर शाह साहब ने एक मुत्तफ़िक़ का फैसला सूद के खिलाफ दिया है। अगरचे इसमें हुकूमत को तमाम कवानीन तब्दील करने के लिए और शरीयत के मुताबिक बनाने के लिए 5 साल दिए हैं और ये एक बहुत बड़ा अरसा है। हम चाहेंगे कि हुकूमत 5 साल का इंतज़ार ना करे और जितना जल्द अज जल्द हो सके तमाम सूदी निज़ाम को इस्लामी शरीयत के मुताबिक बनाने का फैसला करे। हमारी कौम जानती है कि 2013 से लेकर 2018 तक पाकिस्तान पर बैरूनी सूदी कर्जा 24 अरब डॉलर वाजिबुल अदा था और गुज़श्ता 5 सालों में हमारी वफाकी हुकूमत ने 5 अरब 30 करोड़ डॉलर ये सूदी कर्जा दिया है। लिहाजा अब हुकूमत से हम चाहेंगे कि मुल्क के अंदर और मुल्क से बाहर जितने भी मुआहदे हैं वो पाकिस्तान के इस कानून के मुताबिक हो जो अल्लाह का कानून है और जो आईन पाकिस्तान का तकादा है कि रिबा के तहत कोई निज़ाम मज़ीद नहीं चलेगा। हम इंशाअल्लाह ईद के बाद अपने सीनियर लॉयर्स को, मुफ्ती हज़रात को और इस्लामी मईशत के माहिरीन को दोबारा बुला रहे हैं। उनसे मुशावरत करेंगे कि पाकिस्तान में वफाकी शरई अदालत के इस फैसले को जल्द अज जल्द नाफिज करने के लिए हम खुद हुकूमत को एक मेकनिज़म दे और हुकूमत से भी ये तवक्को रखते हैं कि वो हीले बहाने जिस तरह गुज़श्ता वफाकी हुकूमत ने इख्तियार की थी वो इख्तियार ना करे। अगर हम महसूस करते हैं कि हुकूमत इस फैसले के रास्ते में कोई रोड़ा, कोई मुश्किल, कोई स्पीड ब्रेकर लाती है
تو ہمارا ہاتھ ہوگا اور اس حکومت کا گریبان ہوگا سراج الحق صاحب، جو گزشتہ حکومت تھی وزیر اعظم عمران خان کی، اس کے اٹارنی جنرل نے مخالفت کی میں تھی کہنا شریعت چاہتا عدالت ہوں کے دائرہ اختیار کے حوالے سے۔ میں کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے افسوس ہے کہ گزشتہ حکومت جس نے مدینہ کی اسلامی ریاست بنانے کا اعلان کیا تھا، سودی نظام کے خاتمے کے لیے کچھ نہیں کر سکی، اور اس سے پہلے بھی مسلم لیگ کی حکومت بھی اس فیصلے کے خلاف وفاقی سپریم کورٹ گئی تھی، اور پی ٹی آئی کی حکومت ہو یا مسلم لیگ کی حکومت ہو، دونوں نے اس فیصلے پر عمل درآمد کرنے کی بجائے لیت و لال سے کام لیا۔ لیکن اب عوام بیدار ہو گئے ہیں، اور کل جمعۃ الوداع کو ہم پوری قوم سے اپیل کرتے ہیں کہ یوم تشکر منائیں۔ یہ ہماری بہت بڑی کامیابی ہے، اور میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے ماضی میں اسلامی بینکاری کی طرف پیش قدمی کی ہے، اور اس وقت بھی تقریباً 20% ہمارا بینکاری کا نظام اسلامی بینکاری کے تحت ہے، اور اب یہ اسلامی بینکاری دنیا کا ایک پاپولر نظام بن گیا ہے۔ تو اسٹیٹ بینک سے بھی ہم یہ چاہیں گے کہ وہ بھی اس فیصلے کو پوری اسپرٹ کے ساتھ اپنانے کی کوشش کرے، اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ الحمدللہ پوری قوم سودی نظام کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے، اور آج میرے دائیں بائیں جتنے بھی ہمارے قائدین کڑے ہیں، بزرگ کڑے ہیں، وکلاء کڑے ہیں، ان کی تعاون سے یہ سب کچھ ممکن ہوا۔ ہم پوری طرح انشاءاللہ اس فیصلے پر عمل درآمد کے لیے پہرا دیں گے، اور ہم پوری طرح پرعزم ہیں، اور عید کے بعد اس فیصلے پر عمل درآمد کے لیے ہم تمام اپنے دوستوں کو، سٹیک ہولڈرز کو، اپنے وکلاء کو، اپنے برادر تنظیمات کو بلائیں گے، اور حکومت کو ہر طریقے سے انشاءاللہ تعالی مجبور کریں گے۔ اس کے لیے سڑکوں پر آنا پڑا تو ہم آئیں گے، اس کے لیے ہر راستہ اختیار کریں گے، لیکن سودی نظام اور پاکستان مزید ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جنگ ہے، اور کوئی قوم اللہ تعالیٰ کے ساتھ جنگ میں کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اس لیے اس وقت وفاقی حکومت کا امتحان ہے کہ وہ کتنا جلد از جلد اس فیصلے کو عملی جامہ پہنائیں۔ میرے وکلاء نے کہا ہے کہ 5 سال بہت بڑا عرصہ دیا، اور حکومت اگر مخلص ہو تو اس کو 5-6 مہینوں میں یہ کام کر سکتی ہے، لیکن ہم انشاءاللہ تعالی حکومت کو مجبور کریں گے کہ یہ کم از کم وقت میں تمام غیر اسلامی قوانین کو ختم کر کے اسلامی بینکاری کا ایک انتہائی ترقی یافتہ، ماڈرن اور جدید زمانے سے ہم آہنگ نظام، اللہ اور رسول کا نظام اس ملک میں نافذ کرے۔ صاحب، آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ حکومت کرنے جا رہی ہے، اس پہ اس سے کیا اثر ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدے ہوئے ہیں، یہ ماڈل ہے، اس کے لیے ماضی میں جو ہوئے ہیں غلط ہوئے ہیں، ربا ماڈل، اور میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جتنے بھی معاہدے ہوئے ہیں اس پر نظر ثانی کی جائے۔ وہ معاہدہ نہیں ہے، وہ تو غلامی کا ایک توق ہے جو ہمارے گلے میں ڈالا گیا، اس کو ہم ہمیشہ سے مسترد کرتے ہیں، اور میری قوم جانتی ہے کہ یہ 22واں پروگرام ہے جو پاکستان کی حکومت آئی ایم ایف سے لے رہی ہے، لیکن 22 پروگرام لے کر 22 بار غلامی کا توق اپنے گلے میں ڈال کر بھی ہم ترقی نہیں کر سکے۔ اس لیے آئی ایم ایف کے ساتھ غلامی کے ان معاہدوں کو ہم مسترد کرتے ہیں، پوری قوم مسترد کرتی ہے۔